नाजरीन आदाब, प्रोग्राम हालात हाज़िर में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान रऊफ रसूल, और आज का जो हमारा मौजू है वो है एरोमा मिशन। एरोमा मिशन के बारे में आपने सुना होगा। यानी ये भी एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, बहुत ज़्यादा प्रॉमिस है, लेकिन ऑब्वियसली बहुत सारे लोगों को अभी इसके बारे में पता नहीं है। बट दोज फ्यू जो इसके बारे में जानते हैं वो इससे बेनिफिट्स भी ले रहे हैं। तो आज के प्रोग्राम में हम इसी को खंगालने की कोशिश करेंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो एरोमा मिशन है असल में है क्या, और क्यों कर और किस तौर से जो हमारे पर्टिकुलरली जो नौजवान लोग हैं वो इससे इस्तेफादा कर सकते हैं, इससे बेनिफिट हो सकते हैं, और किस तरीके से वो इसी में अपना रोजगार जो है वो तलाश सकते हैं। तो इस पे बात करने के लिए हमने मदऊ किया है प्रोग्राम में जनाब शाहिद रसूल साहब को, जो कि सीनियर साइंटिस्ट है काउंसिल फॉर साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च CSR, और इसके अलावा नोडल साइंटिस्ट है जो CSR के जो इनिशिएटिव्स हैं J&K के लिए और लद्दाख के लिए। तो ही इज बेसिकली द पॉइंट पर्सन, यानी अगर CSR के तहत जितने भी इनिशिएटिव्स हैं तो ही इज़ द पॉइंट पर्सन जिनसे राब्ता किया जा सकता है, जिनकी कंसल्टेशन ली जा सकती है, जिनकी गाइडेंस ली जा सकती है। और इनके साथ साथ एक और मेहमान हमारे इस प्रोग्राम में जुड़ रही हैं, मुन्नज़ा जिलानी इनका नाम है। मुन्नज़ा जो है इन्होंने खुद को एसोसिएट किया हुआ है एक ऐसे शोबे के साथ जिसका बराह रास्त ताल्लुक जो है एरोमा मिशन के साथ है। यानी ये कुछ हैंडमेड प्रोडक्ट्स बनाती हैं, सोप्स हैं, शैम्पूज हैं, क्रीम्स हैं, बिल्कुल जो एरोमेटिक हमारे यहाँ पे क्रॉप्स होते हैं उन्हीं से रॉ मटेरियल लेकर के बिल्कुल एक नेचुरल तरीके से, जिसमें आर्टिफिशियल चीज़ों का, केमिकल्स का कम ही अमल दखल रहता है। और वैसे भी आजकल हम ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात दुनिया में हो रही है, कह सकते हैं कि ऑर्गेनिक चीज़ें जो हैं उनको कंज्यूम करना एक फैड थिंग बन चुका है। तो उस हवाले से इनका जो काम है वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट भी है और काफ़ी रिवार्डिंग भी है। जी शाहिद साहब, आपसे हम शुरू करते हैं। थोड़ा बहुत तमहीदन आपसे जानना चाहेंगे कि जो एरोमा मिशन है व्हाट इज इट। आपका बहुत बहुत शुक्रिया राउत साहब। पहले तो मैं थोड़ा बैकग्राउंड जाऊंगा वाई एरोमा मिशन। हमें यह इल्म है कि जो हमारी मुल्क की जो मईशत है, एग्रीकल्चर इज़ अ सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूटर टू दैट इकोनॉमी। जो हमारी इकोनॉमी, एग्रीकल्चर इज़ अ मेन स्टे ऑफ द इकोनॉमी। हैविंग सेड दैट, जो एग्रीकल्चर के साथ एसोसिएटेड हमारी चैलेंजेस है, दैट चैलेंजेस एक्चुअली लेड अस टू सॉर्ट ऑफ थिंक ऑफ conceiving aroma mission, because we know gradually जो हमारी natural resources है, जो land resources है, these all resources are either depleting or diminishing gradually. And as a consequence जो हमारा farmer है, किसान है, या जो agriculture के साथ industry associated है, उस पे भी काफ़ी असर पड़ा, क्योंकि फार्मर को अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से मैक्सिमम प्रॉफिटेबिलिटी जो है हासिल करनी है। एंड हमारे जो ट्रेडिशनल क्रॉप्स यहाँ पे है, जिसमें सीरियल्स है, फ्रूट क्रॉप्स है, उनसे इतनी ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी हासिल नहीं होती है। एंड सो वी हैड टू थिंक फॉर अ चेंज। एंड चेंज, ये जो पैराडाइम शिफ्ट होना था, ये टू स्ट्रेटजिकली अगर देखा जाए, इट मस्ट हैव एड्रेस्ड एक्चुअली जो हमारी श्रिंकिंग नेचुरल रिसोर्सेज या लैंड रिसोर्सेज है, एंड एट द सेम टाइम फ्रॉम दी जो हमारे पास रिसोर्सेज कम हो रहे हैं उससे मैक्सिमम प्रॉफिटेबिलिटी हासिल करना। सो इसके लिए जो है, जो एरोमा मिशन जो है, इसके लिए कंसीव किया, बिकॉज वी हैड आइडेंटिफाइड सेट ऑफ क्रॉप्स, जो एरोमेटिक क्रॉप्स है, जो फिट करती है हमारी एग्जिस्टिंग क्रॉपिंग सिस्टम्स में, ताकि जो, क्योंकि वी नो दैट एरोमेटिक क्रॉप्स आर हाईली प्राइस्ड क्रॉप्स, सो वी आइडेंटिफाइड रीजन स्पेसिफिक क्रॉप्स, क्योंकि हमारे मुल्क की जो मौसमी हालात है, दे आर डाइवर्स। एग्रो क्लाइमेट इतनी जल्दी पैसे डबल? ओह, जमा करोगे तो फिर भुगतोगे। क्या हाल आओ? ऐसी लुभाने वाली स्कीम्स में पैसे जमा करना यानी धोखे का इम्कान। इसलिए पहले पूरी जांच, उसके बाद पैसे जमा, नहीं तो आपके पैसे हो जाएंगे फुर्र। RBI कहता है, जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। खुला दूध फ्रेश, बस फ्रेश नहीं है बेस्ट। पूछो सवाल नया, पूछो अब से वह क्या। हाँ, ये नहीं
सोचा, अरे पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से, चल रहा है खुला कब से, खुले में नहीं सेफ की गारंटी, पैकेट है टेस्टेड फॉर क्वालिटी, ये आया अमूल डेयरी से, बंद करती हूँ इसे अभी से। अमूल ताजा है 4Q क्वालिटी टेस्टेड, यानी पौष्टिक पशु आहार, क्वालिटी की जांच, अत्याधुनिक प्रोसेसिंग और बेस्ट क्वालिटी पैकेजिंग। पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से, अमूल दूध पीता है इंडिया। कंडीशंस जो है मुख्तलिफ एरियाज में मुख्तलिफ है, तो वी हैड टू लुक फॉर रीजन स्पेसिफिक क्रॉप्स जिनको हमने इंट्रोड्यूस किया ताकि किसान अपने खेतों में लगे गए या ऐसे एरियाज में लगे गए जो अंडर यूटिलाइज थे, सो दैट एक जुडिशियस यूटिलाइजेशन नेचुरल सोर्सेज का हो गया एंड फॉर मैक्सिमम। हम ये कह सकते हैं कि ये एक ऐसा इनिशिएटिव था जिससे हमने फार्मिंग को थोड़ा डाइवर्सिफाई कर दिया कि इंस्टेड ऑफ रिलाइंग ऑन जो हमारी ट्रेडिशनल क्रॉपिंग स्कीम थी उसमें रिलाई करने के बाद यार आप थोड़ा बहुत डाइवर्सिफाई कर लो, ये चीजें आप एड ऑन कर सकते हो, दैट विल सप्लीमेंट योर इनकम। ट्रू। जी मुनज़्ज़ा आपकी तरफ आते हैं कि आप थोड़ा बहुत अपने बारे में बताएं कि क्या करती हैं आप। मेरा बैकग्राउंड तो कंप्यूटर साइंस का है, लेकिन जो ही मेरी शादी हुई तो मैंने जॉब छोड़ दिया। उसके बाद मेरे बच्चे हुए तो मैं तब काफ़ी कॉशियस हो गई प्रोडक्ट्स को लेके, जो भी मैं उनके लिए लाती थी शैम्पू सोप, तो मैं उनका वो पढ़ती थी इंग्रेडिएंट्स क्या है, तो मैं काफ़ी शौक होती थी कि इसमें इतने सारे केमिकल्स पड़ते हैं। तो मैंने धीरे धीरे डेवलप करना स्टार्ट किया, पहले अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए कुछ बेसिक प्रोडक्ट्स लाइक बेसन यूज़ करती थी मैं उनका फेस वॉश करने के लिए। तो धीरे धीरे मेरा इसमें इंटरेस्ट बढ़ा और मुझे काफ़ी अच्छा फीडबैक अपनी फैमिली से मिला। उसके बाद अब माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसको मैंने अपना प्रोफेशन बनाया है, अभी मैं इसी बिजनेस में हूँ। अब मैं खुद से 40+ प्रोडक्ट्स हैंडमेड घर पे बना रही हूँ। तो ये क्या मतलब फॉर इंस्टेंस क्या क्या प्रोडक्ट्स हैं? जी सोप, शैम्पू, मतलब जो भी आपको कॉस्मेटिक चीज़ें जो भी रिक्वायर्ड है एवरीथिंग, वो मैं खुद अपने घर पे अपने हाथ से सब नेचुरल प्रोडक्ट से बना रही हूँ अभी। जी शाहिद साहब, जैसे मुनज़्ज़ा एक एग्जांपल हमारे सामने है, तो ऐसे कितने लोग हैं जो हु हैव गॉन इनटू दिस थिंग? ये जो है ना, इसका इम्पैक्ट ग्रेजुअल रहा है। वी स्टार्टेड अरोमा मिशन इन ईयर 2017, जो फेज 1 इसका आया था, उसमें हमने क्या किया, वी आर फोकसिंग ऑन द एरिया एक्सपेंशन ऑन द डिफरेंट क्रॉप्स। जितने भी हमारी एरोमेटिक क्रॉप्स है उन जितना हम वसी उनकी काश्त कर सकते थे वो हमने फैला दी, और उनकी प्राइमरी प्रोसेसिंग पे हमारा फोकस था अरोमा मिशन में। और साथ ही साथ इसमें एक और हमारा जो ऑब्जेक्टिव था, दैट वाज स्किल डेवलपमेंट एंड कैपेसिटी बिल्डिंग। तो इसमें हमारे पास ये, क्योंकि ये मिशन जो है पैन इंडिया मिशन है, इट्स नॉट लिमिटेड टू एनी पार्ट ऑफ द कंट्री, ये पूरा मुल्क में चल रहा है। और हमने जो है इसमें कोशिश रखी कि हम इसमें नए जो चेहरे हैं, नए एंटरप्रेन्योर्स, एग्री एंटरप्रेन्योर्स हो या स्टार्टअप्स को इन्वॉल्व करें, उनको ट्रेन करें, और ताकि वो क्योंकि इसकी एसेंस असल जो है वो प्रोडक्ट डेवलपमेंट पे है। जी, तो ये ट्रेनिंग किस किस्म की होती है? फॉर इंस्टेंस क्या मान लीजिए कि आई एम इंटरेस्टेड इन डूइंग समथिंग रिलेटेड टू अरोमा मिशन, तो मेरे लिए क्या तरीकेकार हो सकता है? हाउ डू आई बेनिफिट फ्रॉम इट? कौन सी जगह मुझे जाना पड़ेगा? यानी ABCD अगर करें हम सिस्टमैटिक तरीके से, मैं कैसे इसके साथ खुद को जोड़ सकता हूं? ये अरोमा मिशन जो है ये एक वैल्यू चेन है जी। इट स्टार्ट्स राइट फ्रॉम कल्टीवेशन ऑफ ए पर्टिकुलर क्रॉप, फिर उसकी प्राइमरी प्रोसेसिंग, फिर प्राइमरी प्रोसेसिंग के बाद उसकी वैल्यू एडिशन, एंड देन फर्दर प्रोडक्ट डेवलपमेंट, और उस प्रोडक्ट की फिर मार्केटिंग। जी, यानी इस पूरी चेन में देयर आर मल्टीपल स्टेप्स, और हर कोई स्टार्टअप जो है अपने अपने लेवल में जो है अपना बेनिफिट लेता है। देयर आर one category of the beneficiaries जो सिर्फ फार्मिंग तक इन्वॉल्व है, who generate the raw material. For instance, we have some crop that bears essential oil. वो उनका रोल यहाँ तक महदूद है कि वो इस क्रॉप को कल्टीवेट करने के बाद इसका प्राइमरी प्रोडक्ट हासिल करते हैं, चाहे वो ऑयल हो, चाहे इसका वो हर्बेज हो, चाहे इसका रूट हो, व्हाटएवर। फिर उसके बाद देन कम्स द सेकंड स्टेप, वो प्राइमरी प्रोसेसिंग के बाद इसकी फिर आ जाती है वैल्यू एडिशन। वैल्यू एडिशन में जैसे मैडम मुनज़्ज़ा कर रही हैं, शी इज गोइंग इनटू प्रोडक्ट डेवलपमेंट, सो दैट इज नेक्स्ट स्टेप। सो एक मल्टी टायर अप्रोच है ये, और कैपेसिटी बिल्डिंग भी जो है मल्टी टायर है। ये सिंगल नहीं है कि किसी को सिर्फ इसकी काश्तकारी करना सिखाना है या प्रोडक्शन जिसको हम कहेंगे, या किसी को ये सिर्फ हम सिखाते हैं कि कैसे इसमें प्रोडक्ट्स की डेवलपमेंट करनी है। नहीं, इट्स ए मल्टीफेसेटेड अप्रोच जिसमें वी हैव डिफरेंट एक्चुअली टायर्स और लेयर्स
of capacity building. جی منیزا، آپ کو جو چیزیں آپ بناتی ہیں ان کے لیے آپ کو را مٹیریل وغیرہ درکار رہتا ہوگا، تو وہ آپ کو کہاں سے ملتا ہے؟ یہ بہت ہی اچھا سوال ہے، اس کا جواب میں ضرور دینا چاہوں گی. جب میں نے اسٹارٹ کیا 2-3 سال پہلے میں نے اسٹارٹ کیا، تو مجھے کوئی آئیڈیا نہیں تھا کہ را مٹیریل، وہ سب سے بڑی پرابلم تھی تب میرے لیے کہ را مٹیریلس میں کہاں سے لاؤں. تو وہ آن لائن سرچ کر کے وغیرہ تو میں سارا دہلی سے لانے لگ گئی، دہلی، ممبئی وغیرہ، آل اوور انڈیا. تو کچھ جسٹ ایئر بیک میں ایک ایونٹ تھا CSIR کا، میں وہاں آئی گاٹ انوائٹڈ دیر. وہاں مجھے پتا چلا کہ جو میں باہر سے لا رہی ہوں وہ تو سارا ہماری کشمیر میں اویلیبل ہے، جیسے کہ لیونڈر ہے، روز میری ہے، روز ہے، یہاں پہ سارا کچھ. اور جو ورلڈ میں سب سے بیسٹ کوالٹی مانی جاتی ہے لیونڈر کی، وہ ہماری کشمیر میں پروڈیوس ہوتی ہے. تو ابھی میں سارا لوکلی سورس کر رہی ہوں، جس میں یہ ڈاکٹر شاہد کافی میری ہیلپ کرتے ہیں اس میں. تو وہ میں سارا لوکل فارمر سے ابھی کر رہی ہوں سورس. کچھ ہی چیزیں ہیں جو مجھے ابھی باہر سے منگوانی پڑ رہی ہیں. جی ڈاکٹر صاحب، آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ ابھی آپ نے ایگرو کلائمیٹک کنڈیشنز کی بات کری، تو جو ہمارے یہاں کا جو کلائمیٹک کنڈیشنز ہیں، اگر وادی کی ہم بات کریں یا پھر اوور آل JNK کی بھی ہم بات کر لیتے ہیں، تو کون کون سی چیزیں ہیں جو یہاں پہ پاسبل ہو سکتی ہیں ایز ایرومیٹک کراپس آر کنسرنڈ؟ ایگرو کلائمیٹک کنڈیشن کے اعتبار سے جو انڈیکیٹرس ہے، JNK از اے کمپلیٹ پیکیج. وی ہیو ٹیمپریٹ کنڈیشنز آف کشمیر ویلی. ہمارے پاس جو جموں کے پلینز ہے وہاں پہ گرم ہے، ہیومڈ کنڈیشنز، سب ٹراپیکل کنڈیشنز. دین وی ہیو ماڈریٹ یا انٹرمیڈیٹ جو ہے ٹیمپریٹ کنڈیشنز، جو چناب ویلی ہماری ہے. آپ ارسوائل JNK میں اگر جائیں گے تو اف یو گو ہائی لداخ وی ہیو کولڈ ایرڈ. سو جو ایرومیٹک کراپس یا کسی بھی کراپ کا لے کے چلیے، ہر ایک کراپ کی اپنی جو ہے ٹپیکل ایگرو کلائمیٹک کنڈیشنز کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. اینڈ وین وی سی آور ڈائیورس کلائمیٹک کنڈیشنز ان JNK اور ارسوائل JNK، تب وی امیجن کہ ہمارے پاس جو بھی کراپ ہم امیجن کر سکتے دیٹ کین بی کلٹیویٹڈ ان اینی پارٹ، ایدر آف دی پارٹس آف دی JNK. آپ کشمیر میں چلیے، اٹ انجوائز کلائمیٹ دیٹس ایز گڈ ایز میڈیٹرینین کلائمیٹ ان یورپ. سو دیٹس وائی وی سی لاٹ آف potential to cultivate lavender, rose, rosemary, scented geraniums and crops like that. Cool summer jin ko requirement ho, winters jin ki requirement ho. You go to plains in Jammu, you see crops like lemongrass hai, we have osimums there, we have mints there. So yahan pe diverse conditions hamari hai. So isliye jo hamari crops ki suitability hai وہ بھی ڈائیورس ہے. اب ہمارے جموں ریجن کا ایک علاقہ جو ہے ڈوڈا ڈسٹرکٹ میں، ہمارا بدروا جو ہے پرٹیکولرلی ایسوسیٹڈ ود جس کو پرپل ریولوشن کہا جاتا ہے بیکاز آف ایکسٹینسو لیونڈر کلٹیویشنز دیئر. تو کیا بسائڈز بدروا کیا یہ کہیں اور پہ بھی ریپلیکیٹ کیا جا سکتا ہے؟ بیسکلی لیونڈر وینٹ ٹو بدروا فرام کشمیر ویلی اونلی. وی ہیو اے اسٹیشن ہیئر ان پلوامہ. دیر از اے فیلڈ اسٹیشن، ہیوج فیلڈ اسٹیشن، 150 ایکر فیلڈ اسٹیشن ہے وہ. اور وہیں سے بیسکلی سم 11-12 ایئرس بیک ہم نے وی اسٹارٹیڈ ایکسٹینڈنگ لیونڈر ٹو بدروا، کیونکہ بدروا کی ایک ٹپیکل سچویشن تھی وہاں پہ. نمبر 1 تو جو وہاں پہ میجر کراپ تھا فارمرس کے پاس دیٹ واز میز. مکی لگاتے تھے وہاں پہ، اور مکی میں اتنی زیادہ پروفیٹیبلٹی نہیں تھی. ایک تو ریزن یہ ہے کہ کلٹیوارس اس طریقے کی نہیں تھی، یا جو ویرائٹیز جس کو ہم کہیں گے اس طریقے کی نہیں تھی کہ جس سے کسان کو زیادہ فائدہ ملتا. ایک ہے زمین میری، ایک ہے موقع میرا، اس میں سب لگاؤں گا، اپنے ارادوں سے مضبوط ایک گھر بناؤں گا. ہاں شکر جی، بھجوانا صرف الٹرا ٹیک ہی. الٹرا ٹیک ہی کیوں؟ آپ ہی نے تو کہا تھا کہ گھر زندگی میں صرف ایک ہی بار بنتا ہے. گھر ایک، موقع ایک، اس لیے سیمنٹ بھی دیش کا نمبر 1 الٹرا ٹیک، انڈیاز نمبر 1 سیمنٹ. کھلا دودھ فریش، بس فریش نہیں ہے بیسٹ. پوچھو سوال نیا، پوچھو اب سیف ہے کیا. ہاں یہ نہیں سوچا، ارے پیکٹ دودھ سیف سب سے، کھلے دودھ کو بند کر اب سے. چل رہا ہے کھلا کب سے، کھلے میں نہیں سیف کی گارنٹی. پیکٹ ہے ٹیسٹڈ فار کوالٹی، یہ آیا امول ڈیری سے. بند کرتی ہوں اسے ابھی سے. امول تازہ ہے 4Q کوالٹی ٹیسٹڈ، یعنی پوشٹک پشو آہار، کوالٹی کی جانچ، اتیادھنک پروسیسنگ اور بیسٹ کوالٹی پیکیجنگ. پیکٹ دودھ سیف سب سے، کھلے دودھ کو بند کر اب سے. امول دودھ پیتا ہے انڈیا. اور دوسرا سب سے بڑا جو چیلنج فارمرز کو تھا وہ تھا منکی مینس.
وہاں پہ جانوروں کا بہت جو ہے امپیکٹ ہے. وہاں پہ بالو اور جانور یا جو یہ آپ کے بندر ہے وہ کسانوں کے کھیتوں میں جا کے ان کے جو ہے بہت نقصان بڑی ڈیواسٹیٹنگ ان کا ہے وہ دے وڈ ریک. سو اب جو لیونڈر ہے بیسیکلی جب وہاں لے کے گئے اور کسانوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا, اڈاپٹ کیا, یہ لیونڈر جو ہے اٹ ڈز ناٹ اٹس ناٹ بینگ فیڈ بائی اینیملس, کیونکہ اس میں اروما ہے, جانور سے دور رہتے ہیں اور اس کا فائدہ بھی 6 فولڈ زیادہ ہے میز سے ایز کمپیئر ٹو اینی ٹریڈیشنل کراپ. So that way the farmers in Bhadrava actually embraced this crop like anything. So that's why we see that the term coin hogi, purple revolution. Yes, Bhadrava has worked very hard for whatever we see in terms of this جو پرپل ریولیوشن لیونڈر کے نام سے. ابھی 2 دن پہلے جو ہمارے منسٹر آف اسٹیٹ ان پی ایم او ہیں ڈاکٹر جتیندر سنگھ صاحب, انہوں نے بات کی اباؤٹ ریپلیکیٹنگ دا ماڈل ان فار انسٹنس رامبن, جو بھدرواہ میں پرپل ریولیوشن ہے وہ رامبن میں ریپلیکیٹ کیا جا سکتا. تو اسی طرح سے کیا ہمارے یہاں پہ وادی میں بھی کوئی ایسی جگہیں ہیں جہاں انڈیڈ آنریبل منسٹر فار سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ڈاکٹر جتیندر سنگھ ہیز آلویز بین پشنگ اس کہ لیونڈر کو جو ہے اتنا پھیلایا جائے کہ we basically lead globally in lavender production and we have a lot of potential. Kashmir Valley to entirely we can very conveniently grow. اگر دیکھا جائے crop کی suitability کے حساب سے Kashmir Valley is actually made to grow crops like lavender. Bhadrava we have Ramban, we have Poonch, Kolar areas in جو چناب ویلی وہاں اپنے پونچھ اور رجوری میں ہیں, Bhadrava, Doda, Kishtwar, یہ سارے ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ لیونڈر کی کلٹیویشن ہو رہی ہے اینڈ گریجولی دس از ہیپننگ. پیپل آر ناؤ کمنگ, وی ہیو لاٹ آف ریکوائرمنٹ فار پلانٹنگ, کوالٹی پلانٹنگ مٹیریل فار آر, جو ہمارے جو فارمرس ہے کافی زیادہ ڈیمانڈ رہتی ہے لیونڈر کے کیس میں پرٹیکولرلی. مرزا آپ کی طرف آؤں گا. نارملی کیا ہوتا ہے کہ آج کل کے میڈیاٹائز دور میں جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں وہاں پہ وی ہیو ایکسیس ٹو سو مینی تھنگس بیکاز آف انٹرنیٹ. تو بہت سارے آئیڈیاز انسان کو آتے رہتے ہیں, بٹ دین ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اگر میں کوئی پروڈکٹ بناتا ہوں تو آئی ول ہیو ٹو بی ایبل ٹو مارکیٹ اٹ, مجھے اسے بیچنا آنا چاہیے. تو جب آپ نے یہ پروڈکٹس بنانا اسٹارٹ کیے تو مارکیٹنگ میں کیسے آپ نے مارکیٹنگ پھر اس کی, کیونکہ وہ تو ایک بہت بڑا. بالکل جیسے آپ بول رہے ہیں کہ مطلب لائک کہ انٹرنیٹ مجھے لگتا ہے ابھی ہمارے اٹ از بگیسٹ بون ہم لوگوں کے لیے, کیونکہ مارکیٹنگ بہت ہی زیادہ ایزی ہو گئی ہے انٹرنیٹ پہ. ایوری بڈی, ہر کوئی ابھی فیس بک پہ ہے, انسٹاگرام پہ ہے, تو میری مارکیٹنگ سٹارٹ ہوئی فرام فیس بک اینڈ انسٹاگرام اونلی. اور کشمیر کا جو ہے نیچرلی کوئی بھی بندہ اٹریکٹ ہوتا ہے کہ کشمیر آلریڈی فیمس ہے بیوٹی کے لیے, تو کوئی بھی کشمیری باہر جائے گا تو وہاں تو ضرور یہ سوال پوچھتے ہیں کہ آپ سیب زیادہ کھاتے ہو اس لیے آپ کے گال لال ہیں, تو آپ سیفران, تو وہ آلریڈی میرے کو بینیفٹ تھا کہ کشمیر کا کوئی بھی چیز خود ایک بہت بڑا برانڈ ہے, ایک بیوٹی برانڈ آلریڈی ہے. تو کشمیر سے جو پروڈکٹ آتا ہے تو اس کو کافی اچھی ایکسیپٹنس, مجھے الحمدللہ کافی اچھی ایکسیپٹنس ملی. تو انٹرنیٹ واز مائی بگیسٹ مارکیٹنگ دس اینڈ دا برانڈ کشمیر, دا نیم کشمیر. تو آپ ابھی بھی جو آپ کا جو پروڈکٹ ہے وہ انٹرنیٹ کے تھرو ہی آپ مارکیٹنگ اس کی کرتے ہیں؟ جی مجھے مطلب سٹور کھولنے کی بھی ضرورت نہیں محسوس ہوتی ہے ابھی تو, کیونکہ ساری جو میری سیل آن لائن ہی ہوتی ہے. تو ابھی جو آپ کا جو سیٹ اپ ہے اس میں کیا ہیو یو بین ایبل ٹو امپلوائے somebody else ایز ویل, کی یا پھر ابھی آپ چھوٹے پیمانے پہ اپنے طور سے ہی کر رہے ہیں؟ نہیں, پیمانہ تو ابھی چھوٹا ہے لیکن اسٹل الحمدللہ 2-3 امپلائیز ہیں میرے. اور دیکھیے کوئی آرڈر آن لائن کرتا ہے تو ڈلیور کے لیے وہ ڈلیوری بوائز بھی ہیں, تو ویسے بھی امپلائمنٹ جنریٹ الحمدللہ ہو رہی ہے. اور ابھی میں اتنی چھوٹی اسکیل اپنے گھر سے کر رہی ہوں, اس میں آئی ایم ایبل ٹو امپلائی 5-6 پیپل. تو میرا پلان انشاءاللہ آگے کا ہے کہ کیونکہ اس میں کافی زیادہ اسکوپ ہے اس میں. جی شاہد صاحب, کیا وجہ ہے کہ جس طریقے سے ایپل اور اب پچھلے کئی ایک سالوں سے جس کو ہم ہائی ڈینسٹی پلانٹیشنز کہتے ہیں, اٹ ہیز ٹیکن فارمنگ کمیونٹی ایز اے بائی اسٹارم, بٹ ایز فار ایز دیز ایرومیٹک کراپس آر کنسرنڈ ابھی یہ مجھے لگتا ہے کہ انفینسی میں ہے, مطلب اٹس ناٹ پکنگ اپ. جیسا کہ آپ کہتے ہیں کہ سکوپ بہت زیادہ ہے, بٹ وائی از اٹ ناٹ پکنگ اپ؟ پہلے میں جیسے آئی کنٹینیو ود منزا جی اسٹاپ. بیسکلی اس میں لائیولیہڈ جنریشن کا کافی زیادہ اسکوپ ہے,
اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہوگا اس کو, جیسے کسی بھی ٹریڈیشنل کراپ کو آپ لے لیجیے, کسان کا رول وہاں ختم ہوتا ہے جہاں اس کے پاس پہلا پرائمری پروڈکٹ آ گیا. آپ دان کی کھیتی کر لیجیے, یو ہیو دس وٹ وی کال, جو آپ کا پروڈکٹ آتا ہے اس میں رائس کا, زیادہ اس کی جو ہے آپ مل پہ لے جائے اس کو, اینڈ اٹس کنزیومڈ. یہاں پہ اس کے بعد بیسکلی کافی کشمیری میں اس کو منن کہتے ہیں, سوری, یہاں پہ چومن پاچ منن, یس, اینڈ اٹس کنزیومڈ. تو یہاں پہ تھوڑا لنک جو ہے کنزیومر تک پہنچنے میں دیر از اے لانگ گیپ, اس گیپ میں کافی امپلائمنٹ جو جنریٹ ہوتی ہے. سو دیٹس ون ایریا ہاؤ اٹ از ہیلپنگ, بیکاز وی نو ہمارے ملک میں ان امپلائمنٹ ایک چیلنج ہے. اور ان ایرومیٹک کراپس کی کلٹیویشن کو ایروما مشن کے تھرو جو ہے پاسبل کرنا, جو اس میں ایریا ہم نے لایا, اس میں کافی حد تک جو ہے امپلائمنٹ جنریشن ہوگی ایٹ ملٹی لیول, چاہے کلٹیویشن میں ہو چاہے وہ پروسیسنگ میں ہو. کیونکہ اب آپ کا جو دوسرا سوال ہے میں وہاں پہ آؤں گا, وہ یہ کہ جب ہم ایرومیٹک کراپس کو کلٹیویٹ کرتے ہیں, وین وی تھنک آف کلٹیویٹنگ ایرومیٹک کراپس, اس میں پروسیسنگ میں انڈسٹریل سیٹ اپ ہونا چاہیے. وی نیڈ پروسیسنگ پلانٹس. فار انسٹنس جنرلی جتنے بھی ایرومیٹک کراپس ہیں ان کا آئل ہم ہارویسٹ کرتے ہیں, ایکسٹریکٹ کرتے ہیں, تو اس کے لیے ہمیں ڈسٹیلیشن یا پروسیسنگ فیسلٹیز ہونی چاہیے, اور وہاں پہ ہم اروما مشن کے تھرو سپورٹ کر رہے ہیں. وی آر سپورٹنگ فارمرس. ہم نے کلسٹر بیسڈ ڈفرینٹ ایریاز میں وہ پروسیسنگ فیسلٹیز جو ہے اسٹیبلش کی ہے. سو یہاں پہ گورنمنٹ کا رول آتا ہے, بیکاز ایک فارمر جو ہے, جب اس فارمر کو یہ بولا جائے کہ آپ کو اپنا کھیت اپنے ایرومیٹک کراپس میں لانا ہے, دین یو مسٹ ہیو اے ڈسٹیلیشن فیسلٹی. وہاں پہ تھوڑا سا وہ جھجکتا ہے, ہی پولز ہز فیڈ بیک کہ یار اس میں تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ ہے, rather than is it a big investment also? It's not that big, لیکن کیونکہ ایک انیشیل انویسٹمنٹ ہے, so that is sort of taken as one constraint, dampener. Otherwise there is no comparison. یہ کھیتی باڑی جو ہے ایک ریمینریٹو کھیتی باڑی ہے. دس کمز انڈر کیش کراپ. اور امپورٹنٹلی جو ہے, جیسے آپ نے سیب کی بات کی, سیب ایک پیریشیبل کراپ ہے, انلیس یو اسٹور اٹ ان واٹ وی کال اسٹور. یس, یہاں ان میں یہ چیلنج نہیں ہے, ان میں شیلف لائف اچھی ہے, ان کی اسٹوریبلٹی اچھی ہے. سو میڈم جیسے کہہ رہی ہے کہ یہاں سے جو ہے یہ وی ہیو بین ٹیپنگ انٹرنیشنل مارکیٹ, کیونکہ اس کا گلوبل جو ایرومیٹک بزنس ہے, گلوبل اسینشیل آئل انڈسٹری از گیٹنگ کانشیس فار نیچرل پروڈکٹس, آرگینک پروڈکٹس, کیونکہ وہاں پہ سنتھیٹک پروڈکٹس نہیں چلتے ہیں. سو ویئر ایور آرگینک پروڈکٹس آر سین ایز اے وی کال ایز اے پروڈکٹ آف چوائس, وہاں پہ ہم جیسے جو علاقے ہیں وہاں پہ کافی پوٹینشیل رہتا ہے. جی, ابھی دیکھیے جیسے میکسیکو لے لیتے ہیں, ایک اچھی خاصی ڈیزرٹ ہے, پریڈومیننٹلی نا ایک ایریڈ ایریا ہے, لیکن وہاں وہ ایک ون آف دا بگیسٹ ایکسپورٹرس آف ایلو ویرا ہے. سو وی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو, ڈسپائٹ بینگ, خدا نے ہمیں ایک ایسا آب و ہوا دیا ہے, ایک ایسا ماحول دیا ہے جہاں پہ ہم, جیسا کہ آپ نے بھی کہا, کہ بہت کچھ کر سکتے ہیں. سو ڈو یو سی کہ JNK کا ایسا پوٹینشیل ہو سکتا ہے جہاں پہ ہم وی کین بی مے بی ایٹ پار ود میکسیکو ان ٹرمز آف ایکسپورٹنگ؟ وہ ایلو ویرا ایکسپورٹ کرتے ہیں, ہم یہی اپنے ایرومیٹک کراپس کر سکتے ہیں. آئی کوٹ بلگیریا. بلگیریا از ون کنٹری نا. میکسیکو تو بہت بڑا ملک ہے, بلگیریا از ناٹ ایز بگ ایز میکسیکو. بلگیریا پروڈیوسز ورلڈس لارجسٹ پروڈکشن آف آئل, لیونڈر کے کیس میں. کوئی 3200 ہیکٹیئر پہ ان کا جو ہے لیونڈر کی کلٹیویشن ہے. اگر آپ دیکھیں جو ہمارا پامپور میں سیفرن فیلڈس ہے, دیٹس اراؤنڈ 30 to 3300 جو ہیکٹیئرس ہے, یعنی اتنا ہی ایریا جو بلگیریا میں ہے لیونڈر کی کلٹیویشن کرتا ہے. اینڈ دے جنریٹ مور دین 50% آف دی لیونڈر آئل دیٹ از دین ایکسپورٹڈ ٹو ڈفرنٹ پارٹس آف دی ورلڈ. ایک تو فائدہ یہ کہ آئل کی ڈائریکٹ ان کا جو ہے ورلڈ مارکیٹ میں چلا جاتا ہے. دوسرا, دے جنریٹ ہنی فرام دس lavender honey, and that sells at a premium because it contains some properties, antioxidant properties, جس کا ایک میڈیسنل افیکٹ ہے. تو اینڈ تھرڈ موسٹ امپورٹنٹلی جو بلگیریا لیونڈر کے کلٹیویشن سے جو بزنس بناتا ہے, اکانومی پہ جو ان کا کنٹریبیوشن ہے, دیٹس بائی ورچو آف دا فٹ فال آف دا ٹورسٹ. Lavender fields attract so much of tourism. So we in JNK are at the cusp of this revolution.
in down the line in next 5-10 years we hope that हमारा इतना एरिया अपने high density apple plantation की भी बात की, we are propagating an idea because in high density apple plantation we have ample area that can be brought into different crops. Yes, बहुत सारा एरिया हमारे तकरीबन 3 मीटर का between one line of apple या one row of apple trees and next 3 मीटर का distance है. We have been propagating an idea. हमने अपने स्टेशन पे वी ट्रेन पीपल, वी कॉल पीपल जिनके पास भी हाई डेंसिटी एप्पल प्लांटेशन है, वी टेल देम दैट वी हैव टू गो फॉर इंटेंसिफिकेशन. जहां क्रॉप इंटेंसिफिकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज land is a very limited and precious resource. Yeah, it's a precious resource in J&K, and we must be able to do something that's very, I mean, we should get the value out of the land. So we are propagating utilization of that land by cultivating the rows of this lavender or any other aromatic crop between the two lines of apple, and it will create synergy between the main crop, that apple they are producing, and जो हमारा complementary crop होगा lavender. So we see that in next 5-10 years there will be a sea change in this aromatic business in J&K. जी मुनज़्ज़ा, आपकी तरफ आऊँगा, आखिरी कलिमात आपसे चाहूँगा कि आप हमारे नाजरीन को जो एमुलेट करना चाहते हो, आपके नक्श कदम पे चलना चाहते हो, उनके लिए क्या कहेंगी? देखिए, अभी हम जब मैंने बिजनेस स्टार्ट किया तो तभी वो कोविड का वो बिल्कुल, तो सब लोग घर पे बैठे थे. तो इंटरनेट हमारे पास सबसे बड़ा रिसोर्स है. आप इंटरनेट पे जाइए, काफ़ी सारे कोर्सेज हैं जो आप कर सकते हैं. जैसे मैंने भी ऑनलाइन डिप्लोमा किया है, तो मैंने ऑनलाइन डिप्लोमा किया क्योंकि ये बहुत सेफली आप नेचुरल इंग्रेडिएंट्स को कैसे यूज़ करेंगे वो बहुत ज़रूरी है. फॉर एग्जांपल लेवेंडर है, अगर वो ऑयल आप डायरेक्टली फेस पे लगाएंगे तो आपका फेस जल सकता है, तो उसको सेफली कैसे वो सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है. तो मेरा ये मैं बाकी नाजरीन से यही कहना चाहूँगी कि आप ऑनलाइन जाइए, रिसर्च कीजिए. जो आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं इंस्टाग्राम और फेसबुक पे, स्टॉप डूइंग दैट. अपना टाइम अच्छे से यूटिलाइज कीजिए. अपने लिए भी आप एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हैं और अपने साथ बहुत सारे लोगों को भी आप इसमें एम्प्लॉयमेंट दे सकते हैं. डॉक्टर साहब, कंक्लूडिंग रिमार्क्स आपसे चाहूँगा. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थ्रू मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशंस इज सीरियसली ट्राइंग टू क्रिएट स्टार्टअप्स in diverse fields. And ये aromatic crops का जो, ये aromatic essences का जो है, ये भी एक सेक्टर, मेजर सेक्टर है. 5,000 करोड़ की इंडस्ट्री इंडिया में है ये, and we are still lagging very behind. Projections are like it will be $7 billion by 2050. So ये एक बहुत बड़ा international market है. CSIR, Ministry of Science and Technology, is also trying to do whatever it could do ताकि नए स्टार्टअप्स आए, नई इंडस्ट्रीज बने, फार्मिंग में एक्सपेंशन हो जाए. एज अ रिजल्ट जो इंडिया की पोजीशन है और मजबूत बन जाए इस बिजनेस में. एंड वी सर्टनली होप कि जो हमारे पॉलिसी मेकर्स हैं और जो हमारी पॉलिसी इम्प्लीमेंटर्स हैं, हम कोशा हैं, और वी नीड सपोर्ट ऑफ द लोकल, वी नीड सपोर्ट ऑफ द लोकल एडमिनिस्ट्रेशन इन दिस. जी, तो आप इनफैक्ट आज के इस प्रोग्राम का इससे अच्छा कंक्लूजन तो हो ही नहीं सकता है कि हमारी आपसे भी गुजारिश होगी कि इन केस यू नीड एनी फर्दर कंसल्टेशंस या कोई और मशवरे की सलाह की ज़रूरत है होगी आपको, अगर आप जाना चाहते हो एरोमा मिशन में, तो आपको चाहिए कि आप CSR से कंटैक्ट करें. शाहिद साहब वहाँ पे बैठे हैं या इनके बाकी कोलीग्स होंगे जो आपकी रहनुमाई कर सकते हैं. तो शाहिद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. मुनज़्ज़ा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. और नाजरीन, प्रोग्राम देखने के लिए, प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दे दीजिए. खुदा हाफिज़. अभी तो बजट टाइट है दुबे जी, मैं कोई दूसरा सेगमेंट आपको सोचकर बताता हूँ.